बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह बरका और जमजम ने बच्चे डिलीवर किए हैं और ये दो बच्चे जो हैं वो एक्सपायर हो गए हैं और दो बचे हैं, तो उनकी वीडियो हम आगे जाके आपको दिखाएंगे। और माशाल्लाह वो बहुत खूबसूरत हैं। ये हमारी गलती से एक्सपायर हुए हैं। एक इनमें से जमजम का बच्चा है और एक जो है वो बरका का है, तो इकट्ठे एक ही दाबड़े में कर दिए हैं। और डॉक्टर कह रहा था कि एक और तीसरा जो बच्चा है वो बरका में कुछ फंसा हुआ है, तो हमने काफ़ी कोशिश की, चेक की, तो हमें नहीं फील हुआ। हमारी गलती ये थी कि जब ये बच्चे डिलीवर कर रही थी तो हम वहाँ पे मौजूद नहीं थे। मैं बहुत मसरूफ़ था, इन दिनों वीडियो भी नहीं बना सका, तो उसके लिए भी माजरत। दुकान जो है वो हम शिफ्ट करना चाह रहे हैं सिटी में, क्योंकि गांव में जो कस्टमर है वो इतना नहीं लग रहा, और जो सवारी आती है रिक्शे वाली, वैगन वाली, सिर्फ वहाँ का कस्टमर ही बस आता है। तो इसलिए हम टोबा रोड पे, हम सिटी में गोजरा में अपनी दुकान शिफ्ट करना चाह रहे हैं। खैर, तो बच्चा खींचना होता है जब फंसरा हो, बकरी डिलीवर ना कर पा रही हो तो उसकी हेल्प करनी होती है। जैसा मैंने आपको अंडे में बताया था कि जो असील मुर्गा है उसके बच्चे भी अगर अंडे से बाहर ना निकल रहे हो तो उनको भी हेल्प आउट करना पड़ता है। ये देखें जी, डॉक्टर को हमने बुलाया है जमजम के लिए, तो उसने उसका बच्चा जो है वो खींच के बाहर निकाला है और उसको इंजेक्शन भी दिया है माशाल्लाह, तो अब वो हेल्दी है। और पहले खड़ी नहीं हो पा रही थी, तो अब खड़ी हो रही है, और काफ़ी कमज़ोर हो गई थी इस प्रोसेस में। तो अल्हम्दुलिल्लाह, वैसे 4 बच्चे होने थे, लेकिन अपना नसीब होता है और कुछ हमारी कमी कोताही की वजह से भी ऐसा हो गया। 4 बच्चे होने थे 2 बकरियों के, लेकिन अब हमारे पास 2 हैं और 2 जो हैं वो एक्सपायर हो गए हैं हमारी अपनी गलती की वजह से। फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। तो डॉक्टर ने कुछ मेडिसिन्स और इंजेक्शंस मज़ीद मज़ीद लिख के दिए हैं, तो वो हम करेंगे ज़मज़म के लिए भी और बरका के लिए भी। अच्छा, एक बात की आपने ख़ास ख़्याल रखना है कि जो ये बकरी के अंदर से निकलती है ज़ेर, वो आपने दफनानी है। आपके पालतू जो कुत्ते हैं वो ना खा जाएं कहीं, या और गांव के जो हैं कुत्ते बिल्ली, ये वो इस तरह के लोग जो है वो ना खा जाएं, तो ये काफ़ी नुकसान पहुंचाता है। तो ये देखिए जी ट्रीटमेंट चल रहा है उसका अभी, और माशाल्लाह जो है वो खड़ी हो गई है। तो जमजम ने वाइट कलर का बच्चा पैदा किया है। जो हमने बकरे ईद पे सेल किए थे उनमें से आपको हमारा अल्फा मेल आपको याद होगा, यूमन, तो ये उसी का जो है वो सीमन था, तो उसी से ये आया है बकरा। और एक बकरी आई है वो बरका की है, ले नीली लीजिए। सी, ब्लैक एंड कट वाइट। सुई ये धागा ब्लैक, लगा ये ले लीजिए ब्राउन एंड फटाफट वाइट आओ। है, ये जमजम का बच्चा। तो एक इसका बच्चा बचा है, एक उसका बच्चा है। तो ये देखें जी, जमजम काफ़ी कमज़ोर हुई हुई है और इंशाल्लाह ये हेल्थ पकड़ेगी आहिस्ता आहिस्ता। ये हर बार जब भी इसकी डिलीवरी होती है ना, पिछले साल भी जब इसकी डिलीवरी हो रही थी, तो ये ऐसे कमज़ोर हो जाती है, बाद में आहिस्ता आहिस्ता सेहत पकड़ती है। ये देखिए जी माशाल्लाह, इसका नाम भी इसके पापा के नाम पे हमने यूमन ही रखा है। यूमन जूनियर है ये। तो माशाल्लाह जी, अब जो है वो नाराज़ हो रहा है, ये डिस्टर्ब क्यों किया मुझे। हमारे पास इसी दौरान फिर थोड़ी देर बाद मेहमान आ गए थे हमारे मुर्गे चेक करने के लिए। वो कहते हैं जी हमने आपसे मुर्गे खरीदने हैं, सीज़न आ रहा है। तो हमने उनको कहा कि ठीक है जी, वैसे तो हम लड़वाते नहीं हैं, लेकिन आप अपनी तसल्ली कर लें, अपने मुर्गे ले आएं और लड़वा के चेक कर लें, लेकिन हम अपने उसके कील बांधेंगे ताकि आपके भी परिंदे को नुकसान ना हो। तो हमारा ये इधर वाला है दखनी, और उनका जावा है। तो वो चेक करके जो है वो खरीदो फरोख्त करेंगे हमारे से कुछ पीसीज की, जिनमें से आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि उन्होंने कौन सा पीस पसंद किया है। तो माशाल्लाह काफ़ी टक्कर की फाइट दी है उन्होंने भी हमारे मुर्गे को।
انہوں نے بھی کافی جو ہے ٹکر کی فائٹ دی ہے ہمارے مرغے کو. اور دیکھیں اب کیا ہو رہا ہے. تو اگر آپ کو لگے کہ ڈیمیج ہو رہا ہے یا آپ کو اس کا ایکسپیرینس نہیں ہے تو آپ ان کو ہٹا لیں. تو اس طرح ان کو لڑنا نہ دیں, نہیں تو یہ جان نہیں چھوڑتے, لڑ لڑ کے مر جاتے ہیں لیکن ہار نہیں مانتے. یہ ایک آدھا ہی ہوتا ہے جو بھاگ جاتا ہے آگے لگ کے. اگر دونوں برابر کے جوڑ ہوں تو وہ بھاگ جاتے ہیں. اور یہ کام نہیں کرنا چاہیے, ان کو نہیں لڑوانا چاہیے. لیکن کیونکہ ہمارا خرید و فروخت کا کام ہے, اصیل مرغا یا شامو یا اس طرح یہ خوبصورتی سے بکتا ہے یا تو پھر لڑوا کے ہی بکتا ہے. اگلے نے چیک کر کے ہی آپ سے سودا خریدنا ہوتا ہے. تو اور جب بکریاں بچے ڈلیور کر رہے ہوں تو آپ اپنی جو گائیں ہیں اور بھینسیں ہیں, گدھا ہے, ان کو سائڈ پہ دور کہیں باندھ دیں. اس کے علاوہ جو آپ کے پاس ڈاگز ہیں, پالتو کتے ہیں, ان کو بھی اچھی طرح زنجیر کے ساتھ دور باندھ دیں. تو یہ کافی ضروری ہے. ایون کہ جب آپ کی گائیں بھی سو رہی ہو اس کو بھی سیپریٹ کر لیں باقی جانوروں سے, اگر آپ اس وقت وہاں موجود ہوں تو. یہ دیکھیں جی, یہ انہوں نے 4 پیس پسند کیے ہیں اور ہم نے 40,000 مانگا تھا تو 30,000 میں انہوں نے فائنل لیا ہے. یہ اسپراؤٹس جو ہیں وہ گندم کے جسے ویٹ گراس بھی بولتے ہیں, وہ میں کر رہا ہوں سٹارٹ اپنے پرندوں کے لیے جن میں صرف مرغے آتے ہیں. کبوتروں کے لیے نہیں دینے یہ آپ نے. کبوتروں کو آپ نے صرف ڈرائی میٹر پہ ہی رکھنا ہے, باجرا, سوکھی گندم, دلیا, مکئی کا, اور اس طرح جو میٹھی والی چری ہے, کڑوی والی چری نہیں دینی. تو ان پہ رکھنا ہے. یہ دیکھیں جی, یہ سیکنڈ ڈے کا رزلٹ ہے جس میں سے اسمال اسپراؤٹس باہر آ گئے ہیں, پھوٹ پڑے ہیں. تو ان کو بھگو کے رکھا تھا میں نے تقریباً 1 دن کے لیے, اور اگلے دن جو ہے وہ ان کا پانی ڈرائی کر کے صرف اوپر شاور دیا تھا. تو ہلکی سی جو دھوپ کی لیئر آ رہی ہے نا, اس کے اوپر دھوپ ٹریول کر رہی ہے, تو جس طرح سے دھوپ چلتی جائے گی اس طرح سے پورے برتن پہ جو ہے نا وہ گزر کے جائے گی پورے برتنوں میں سے. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ جو ہے 3rd یا 4th ڈے میں ان کو دھوپ لگوائیں, جس سے 2 فائدے ہوتے ہیں کہ ان میں نا, یہ دیکھیں جی, یہ ہمارا 5th ڈے کا رزلٹ ہے 5ویں دن کا, لیکن اتنا خاص نہیں آیا. اور مشین سٹارٹ ہونے والی ہے ہماری, اکتوبر میں سیزن سٹارٹ ہو جاتا ہے اور یہ پھر چلتا ہے مارچ اپریل تک چلتا ہے, جس میں زیادہ سے زیادہ فرٹیلیٹی ہوتی ہے. ایگز زیادہ تر فرٹائل نکل آتے ہیں. پہلے ہم گرمیوں میں شاموں کے بھی اور اصیلوں کے, دیسیوں کے, سب کے انڈے کھا جاتے تھے خود, کیونکہ اس کا نقصان ہو رہا تھا. ایگز فرٹائل نہیں نکل رہے تھے, جیسا کہ میں نے آپ کو اپنی پرانی ویڈیوز میں بھی بتایا کہ ہم پوری ٹرے بھر کے انڈے کی لگاتے تھے اور صرف 2 چکس نکلتے تھے, باقی سارے انڈے ضائع ہو جاتے تھے. اب جو ہے وہ اس کی تیاری مکمل ہو رہی ہے, تو انشاءاللہ اب ہم نے پھر سے مشین سٹارٹ کرنی ہے. اکتوبر سے لے کے اپریل تک ہماری مشین چلے گی. تو جن کو اسمال چکس چاہیے ہوں, ڈے 3 سے لے کے ڈے 10 تک وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں جی, یہ پچھلا جو سیزن گزرا ہے اصیلوں کا, ان میں کچھ چیزیں سیل ہوئی ہیں, اور بیچ میں کبوتر بھی ہوں گے اور کچھ دیسی مرغے بھی ہوں گے. تو یہ جب مارچ ختم ہو رہا تھا 2021 کا, تو اس میں یہ ہوا کہ صرف 2 بچے نکلے تھے ہمارے. یہ دیکھیں میں نے لکھا بھی ہے, only 2 chicks succeeded hatching میں. تو یہ جو ہے آپ نے خاص خیال رکھنا ہے اس بات کا کہ آپ جو ہے سیزن اچھا سلیکٹ کریں جس میں فرٹیلیٹی زیادہ سے زیادہ ہے. تو یہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے, یہ اللہ کا نظام ہے, اور اس میں زیادہ تر پسند کرتے ہیں ہینز میٹنگ کرنا اکتوبر سے اپریل تک. گرمیوں میں نہیں پسند کرتے میٹنگ کرنا, وہ کہتے ہیں پرا پرا ہو. تو اس لیے جو ہے آپ کے ایگز فرٹائل نہیں نکلتے, وہ زیادہ تر پھر ٹیبل ایگز بن جاتے ہیں, اور آپ ان کو کھا لیا کریں. وہ چاہے مہنگا ایگ بھی ہو, کھا لیا کریں, بجائے کہ آپ اس کو 22 دن مشین میں رکھنے کے بعد جو ہے وہ بعد میں پتہ چلے وہ ضائع ہو گیا.
یہ جی ڈاگز ہم نے باندھے تھے، اب ان کو کھلا چھوڑ دیا ہے۔ بکریوں کی وہ جو زیر جو بچا تھا سارا کچھ وہ دفنا دیا گیا ہے۔ یہ ریسر کتی آئی ہے ہمارے پاس، یہ کوئی اس کی ٹانگ پہ کسی نے کوئی کاٹ لیا تھا، بگیاڑ نے، پتہ نہیں کیا کہتے ہیں اس کو۔ تو اب علاج وغیرہ اس کا ہو گیا ہے، اور یہ جو ہے اب پھر ریس میں جائے گی کمپٹیشن میں۔ تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے ریگولرلی ویڈیوز بنائیں، آپ کے ساتھ کنیکٹڈ رہیں، اور مجبوری ہو جاتی ہے، پریکٹیکل کام جو ہے وہ لائف میں اتنا ہے، اور یوٹیوب کو سنبھال کے لے کے چلنا